السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت اسماعیل شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کے عرصہ پاک میں آنے کا موقع ملا. میں ہمارے سرپرست حضرت مقملی پیر کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے حاضری کا موقع دیا اور یہ نورانی محفل میں بلوایا. میری کوشش رہے گی اہل محفل کو کلاموں سے خوش کر سکوں. آپ سب کی اجازت کے ساتھ نعت رسول سے آغاز کرنے جا رہا ہوں. اس سے پہلے چار مصرے دعائیہ سماعت کریں. چار مصرے دعائیہ رکھ رہا ہوں. میں اپنے دل سے بھلا دوں ادب بزرگوں کا. میری نگاہ کو ایسا سرور مت دینا, میرے نصیب کو دینا بلندیاں, لیکن میری حیات کو یا رب غرور مت دینا. دل جلے عشق محمد میں تو پروانہ کہو, دل جلے عشق محمد میں تو پروانہ کہو. مجھ کو کہنا ہے تو سرکار کا دیوانہ کہو, مجھ کو کہنا ہے جھکی ہے اسے تعظیم کے آگے, ہر تعظیم جھکتی ہے وہ ایک تعظیم کے آگے. حد جبریل بھی بے بس ہے لفظ بھیم کے آگے, زمزم میں قلم کو پہلے ڈبو دے تو آب زمزم میں, ادب سے پھر تو درود و سلام لکھتا جا. تو چاہتا ہے کہ خوشبو کتاب سے آئے تو ہر ورق میں محمد کا نام لکھتا جا. یہ عاشقان رسول کی محفل ہے اور مطلع رکھنے جا رہا ہوں نعت پاک کا.
عشق مصطفیٰ نے قضا سے کہا کلو نفس ذائقۃ الموت، قضا سب کو آنی ہے. اب مطلب سماعت کریں بھوجن. عاشق مصطفیٰ نے قضا سے کہا، عاشق مصطفیٰ نے قضا سے کہا، دیر مت کر طلبگار کے واسطے. موت کہہ رہی ہے عاشق رسول سے،
नहीं जानती कितना बेचैन हूँ कमली वाले के दीदार के वास्ते। अब मौत कह रही है आशिके मुस्तफा से खजाने का महफिल है।
عاشقان رسول کی محفل ہے، یہ عاشقان پیر عادل کی محفل ہے، یہ عاشقان مخملی پیر کی محفل ہے، یہ عاشقان اسماعیل شاہ بابا کی محفل ہے۔ سماعت کریں، نہیں بھائی شعر سننا، اور ہمارے سبھی حاضرین جو پیچھے کھڑے ہو کر بھی جو مجھے سن رہے ہیں ان سے بھی توجہ چاہوں گا، ہمارے دائیں بائیں لوگوں سے بھی توجہ، اور خلفاء حاضرین سے بھی توجہ چاہوں گا۔ ہو گئے تھے بہت ہی نداد۔
हश्र में सर झुकाए हुए हैं खड़े, हश्र में सर झुकाए हुए हैं खड़े, हश्र में सर झुकाए हुए हैं खड़े, कमली वाले को दीवार मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं पढ़ रहा हूँ, आप सुन रहे हैं। अब इस जिक्र के साथ आइए एक जिक्र और। वैसे नबी के जिक्र के साथ आप किसी का जिक्र नहीं कर सकते, मगर ये जिक्र भी जरूरी है। Amen.